جناب واصف علی واصف رحمت اللہ علیہ کے گناہ سے متعلق اقوال۔ کوئی مسلمان ایسا نہیں جو خوشی کے ساتھ گناہ کرے، گناہ بیماری کی طرح کہیں اسے لاحق ہو جاتا ہے۔ گناہ وہ ہر عمل ہے جو تمہارے لیے نقصان دہ ہے۔ گنہگار کا گناہ عاجزی پیدا کر رہا ہو تو وہ بچ سکتا ہے، بدی کا موقع ہو اور بدی نہ کرو تو یہ بہت نیکی ہے۔